Hello and Assalamu alaikum students. Hope all of you will be fine. Students, today the topic on which we are going to debate is society and state. And today we are going to study the relationship between society and state. इन दोनों का जो relation है basically उसको हम study करने जा रहे हैं और इसके साथ हम different और aspects जो हैं उनको भी study करेंगे. तो आइए चलते हैं अपने topic की तरफ, that is society and state. डियर व्यूवर्स, हमारे पास यहाँ पर डिफरेंट स्कॉलर्स हैं और डिफरेंट स्कॉलर्स ने अपने अपने जो है वो थॉट्स का इजहार किया है, अपनी जो बेसिकली जो माइंड सेट है उसको टेस्ट किया है. तो हम वन बाय वन इसको स्टडी करते हैं और देखते हैं कि सोसाइटी और स्टेट के बारे में बेसिकली इन स्कॉलर्स की क्या राय है. सबसे पहले हमारे पास एक स्कॉलर हैं, दैट इज़ सैडविक. और व्हाट अकॉर्डिंग टू सैडविक कहता है कि state is a combination or association of persons in the form of government and governed and united together into a politically organized people of a definite territory. देखिए, सैडविक कहता है कि जो स्टेट है, स्टेट एक कॉम्बिनेशन है, कॉम्बिनेशन ऑफ एसोसिएशन कहते हैं ग्रुप ऑफ पीपल को, और एक ऐसी स्टेट एक ऐसा कॉम्बिनेशन है पीपल का, लोगों का, जहाँ पर स्टेट में गवर्नमेंट भी होती है और वो गवर्नमेंट जो है लोगों को यूनाइट रखती है और पॉलिटिकली, सोशली, इकोनॉमिकली, ताकि वो अपने राइट्स एंड ड्यूटी एंजॉय कर सकें इनटू अ पर्टिकुलर टेरिटरी. एक ख़ास स्पेसिफाइड टेरिटरी में जो है वो उसको मीन्स के यूनाइट रखती है. ये सैडविक का जो है थॉट है अबाउट द स्टेट. अब जब स्टेट की बारे में हमने पढ़ा तो इसमें हमने ये भी देखा कि हमारे पास सोसाइटी, ये जो पर्सन्स की बात हो रही है ना, और एसोसिएशन की, बेसिकली एसोसिएशन ऑफ अ पर्सन मीन्स के सोसाइटी में डिफरेंट लोग होते हैं, वो डिफरेंट तबकात से, डिफरेंट जो बैकग्राउंड्स हैं उनसे ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन बीइंग एन इंडिविजुअल ऑफ दैट स्टेट, एक फ़र्द वाहिद होने की हैसियत से जो गवर्नमेंट होती है वो रिस्पॉन्सिबल होती है अपनी स्टेट के जो लोग हैं उनकी जो है मॉरल जो है अपग्रेशन के लिए, उनको जो है सपोर्ट करने के लिए फ्रॉम द फोर एंड्स, उनको जो है चाहे वो सपोर्ट इकनॉमिकली हो, चाहे सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से सपोर्ट हो, तो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो अपने लोगों का ख्याल करे. ऑन दी अदर साइड हमने ये देखा कि गार्नर जो है, गार्नर कहता है कि स्टेट इज़ अ कम्युनिटी of people live in a definite form of territory free of external control and possessing an organized government to which people show habitual agreement. देखिए, गार्डनर ने कहा कि जो स्टेट है, स्टेट कहते हैं कम्युनिटी ऑफ पीपल को, मीन्स के डिफरेंट कम्युनिटी जो है वो एक ख़ास टेरिटरी में रहती हैं, लेकिन द बेसिक थिंग इज़ दैट जो गार्नर जिसकी तरफ इशारा कर रहा है वो ये है कि फ्री फ्रॉम एक्सटर्नल कंट्रोल. और वी हैव टॉक्ड अबाउट मैनी टाइम्स, एक्सटर्नल कंट्रोल कहते हैं सॉवरेनिटी को. भाई हम खुद मुख्तार हैं, हमें किसी की डिक्टेशन नहीं चाहिए, हमारे पास राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन है, जो कि ईच एंड एवरी स्टेट के पास उस राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन जो है वो एग्जिस्ट करता है. एक इंडिपेंडेंट स्टेट के पास राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन की सारी क्वालिटीज़ होती हैं कि वो अपने लोगों को गवर्न करे, अपनी टेरिटरी के लिए जो है वो उसको डिफेंड करे. लेकिन ऑन दी अदर साइड अगर कोई एक्सटर्नल एग्रेशन आता है कहीं से, कोई फॉर एग्जांपल आपकी स्टेट को कोई एक्सटर्नल थ्रेट है, तो हम इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेंगे. ये गार्नर का बेसिकली पॉइंट ऑफ व्यू अबाउट द स्टेट. देन प्रोफेसर लास्की कहते हैं कि स्टेट as a territorial society divided into government and subjects whose relationships are determined by the exercise of supreme coercive powers. ठीक है. sometimes जो स्टेट की गवर्नमेंट होती है, ठीक है, अब प्रोफेसर लास्की ने तो ये बता दिया कि स्टेट एक ऐसी टेरिटोरियल जो है वो आपको एरिया प्रोवाइड करता है जहाँ पे सोसाइटी, डिफरेंट सोसाइटी जो है कम्युनिटीज़ में डिवाइड हुई होती हैं, डिफरेंट तबकात से वो ताल्लुक़ रखती हैं और गवर्नमेंट उनको जो है सोसाइटी को, लोगों को कंट्रोल करती है, स्टेट के पॉलिटिकल अफेयर्स को चलाती है.
ऑन दी अदर साइड हमने ये भी देखा कि कुछ एक्सटेंसिव पावर्स भी होती हैं स्टेट के पास. यही चीज़ जो है वो डिटरमाइन करती है कि ये जो स्टेट और ये जो सोसाइटी का रिलेशन है ये बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, एंड दे आर इंटरलिंक्ड. ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता कि स्टेट जो है वो एग्जिस्ट कर रही है और उसमें से जो कम्युनिटी का जो कॉन्सेप्ट है वो हमारे पास ज़ीरो हो जाए, कम्युनिटी ना हो, या सोसाइटी जो है उस स्टेट में एग्जिस्ट ही ना करे. ऐसा नहीं हो सकता. इसीलिए कहा जाता है कि स्टेट कैन नॉट लिव विदाउट अ सोसाइटी, बट सोसाइटी कैन लिव विदाउट अ स्टेट. लेकिन वहाँ पर भी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो डिफरेंट हो जाते हैं, एनवायरनमेंट डिफरेंट हो जाता है. स्टेट के बगैर सोसाइटी का कॉन्सेप्ट बहुत मुश्किल हो जाता है. स्टेट जो है सोसाइटी के बगैर बहुत मुश्किल है कि वो सर्वाइव करे, क्योंकि ज़ाहिरी बात है सोसाइटी नहीं है तो स्टेट का क्या कॉन्सेप्ट. और इन अदर वर्ड्स हम ये कहते हैं कि जो सोसाइटी है उसके लिए स्टेट का होना जो है ज़रूरी भी है और ज़रूरी समटाइम्स नहीं भी होता, क्योंकि देयर आर मैनी सोसाइटीज़ जो कि पूरी दुनिया में रह रही हैं लेकिन उनका कोई जो है वो स्टेट का कॉन्सेप्ट जो है उनके पास नहीं है. वो एक ख़ास एरियाज़ में रहते हैं, रीजन्स में रहते हैं, तो वहाँ पर हमारे पास कोई स्टेट का कॉन्सेप्ट नज़र नहीं आता. जैसा कि इस वक्त आप लोग मैप में देख रहे होंगे कि ये जो कुर्द्स हैं बेसिकली ये एक ख़ास सोसाइटी है जो कि जो है इसको हम ईरान के साथ भी रिलेट करते हैं, और ये ईरानियन एथनिक एक ग्रुप है जो कि ये ईरान, इराक और जो सीरिया है इसके मिड में जो है इनका लोकेशन है, इस रीजन है, जिस तरह मैंने आपको बताया था टुवर्ड्स दी मेडिटेरेनियन. ठीक है, ओवरऑल आपके पास टर्की भी है और आर्मेनिया. तो ये जो रीजन है यहाँ पर बेसिकली ये कुर्द सोसाइटी आबाद है. कुछ लोग इसको कुर्दिस्तान भी कहते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमने देखा कि फॉर मैनी ईयर्स आप देख लीजिए कि ये जो सोसाइटी है इनके पास कोई स्टेट नहीं है, इनका कोई कॉन्सेप्ट एज सच जो है हमें नहीं नज़र आ रहा होता. कॉन्फ्लिक्ट है कि विदाउट स्टेट जो है लोग रह रहे हैं. अब वो अपनी एक स्टेट को नाम दे रहे हैं कि हम कुर्दिस्तानी हैं. ठीक है, और हमने ये भी देखा कि इससे हमें एक चीज़ प्रूव होती है कि इन लोगों के लिए स्टेट का तो कॉन्सेप्ट नहीं था, क्योंकि ये इनके पास कोई स्टेट नहीं थी. तो इससे एक चीज़ प्रूव हो गई कि स्टेट के लिए सोसाइटी का होना ज़रूरी है, लेकिन सोसाइटी के लिए स्टेट का होना ज़रूरी नहीं है. समटाइम्स हमें इस तरह की सोसाइटीज़ भी नज़र आ जाती हैं. ऑन दी अदर साइड विद द पैसेज ऑफ टाइम अगर कुछ चेंजेस आती हैं पॉलिटिक्स में, तो डेफिनेटली इन सोसाइटीज़ के लिए भी जो इंटरनेशनल जो स्टेट्स हैं या जो इंटरनेशनल इदारे हैं वो ऐसी सोसाइटीज़ के लिए भी काम करते हैं ताकि उनके लिए भी कोई कुछ ना कुछ स्टेट का कॉन्सेप्ट जो है उनके पास भी है और उनके लिए भी एक आज़ाद रियासत जो है वो बनाई जाए, क्योंकि आज़ाद रियासत का होना भी बहुत ज़रूरी है. समटाइम्स जिस तरह आप जो है कहीं पर जब आप फॉरेन स्टेट जाते हैं तो वहाँ पर आपसे जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये है कि फ्रॉम विच कंट्री यू बिलोंग. तो आप उनको बता सकते हैं फ्रॉम पाकिस्तान और ईरान और एनी अदर कंट्री ऑफ द वर्ल्ड. तो सबसे पहले वो आपसे कंट्री का पूछते हैं, आपकी स्टेट का पूछते हैं. तो आप स्टेट का बताते हैं, उसके बाद देन दे आस्क अबाउट द रिलीजन बेसिकली. तो इससे एक चीज़ प्रूव होती है कि देयर इज़ क्लियर कट डिफरेंस कि इफ़ यू हैव द स्टेट तो यू कैन एन्जॉय द राइट्स एंड ड्यूटीज़ एंड प्रिविलेजेस. आप आसानी के साथ एंजॉय कर सकते हैं क्योंकि आप एक स्टेट को बिलोंग कर रहे हैं, आप एक फ़र्द वाहिद हैं स्टेट के. लेकिन अगर आपके पास स्टेट नहीं है तो फिर आपके पास कॉम्प्लिकेशंस भी बहुत आती हैं, आपको कोई रिकॉग्नाइज नहीं करेगा इतनी आसानी से. सो दिस इज़ ऑल अबाउट द रिलेशनशिप बिटवीन स्टेट एंड सोसाइटी. देन ऑन दी अदर साइड हमने ये देखा कि एलिमेंट्स ऑफ द स्टेट बेसिकली हमें जो पिक्चर एक दे रहे होते हैं कि देयर आर 4 बेसिक एलिमेंट्स: पॉपुलेशन, टेरिटरी, गवर्नमेंट एंड सॉवरेनिटी. पॉपुलेशन, टेरिटरी ये और गवर्नमेंट एंड सॉवरेनिटी, दीज 4 एलिमेंट्स आर एन एसेंशियल एलिमेंट्स और जो कि एक स्टेट के लिए ज़रूरी हैं. अगर ये 4 एलिमेंट्स जिस स्टेट के पास हैं तो उस स्टेट को हम रिकॉग्नाइज़ कर सकते हैं, दुनिया उसको रिकॉग्नाइज़ करेगी. लेकिन अगर आपके पास ये 4 एलिमेंट्स, इनमें से कोई एक एलिमेंट भी मिस हो जाता है, लेट्स से पॉपुलेशन, हम बिल्कुल स्टेट विदाउट पॉपुलेशन इसको हम कंसिडर नहीं कर सकते, या स्टेट की जो है वो टेरिटरी ना हो तब भी कंसिडर नहीं करेंगे, गवर्नमेंट एब्सेंट है तब भी स्टेट का कोई कॉन्सेप्ट जो है हमारे पास बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगा. और जो सॉवरेनिटी है, खुद मुख्तारी, अगर वो एब्सेंट है तो ज़ाहिर बात है स्टेट को हम स्टेट का स्टेटस नहीं दे सकते.
ایک اسٹیٹ کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اس کے پاس یہ 4 ایلیمنٹس مسٹ ہوں. اب دا تھنگ از دیٹ کہ یہ جو 4 ایلیمنٹس ہیں اس میں 2 جو ہیں وہ بیسکلی پولیٹیکل بیس ہوتی ہے جن کی, اور جس طرح گورنمنٹ ہے, کیونکہ گورنمنٹ رنز دا پولیٹیکل افیئرز آف دا اسٹیٹ, پولیٹیکل مشینری آف دا اسٹیٹ, ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز جو ہیں اس کو مانیٹر کرتی ہے گورنمنٹ, اور آپ کی انٹریکشنز بٹوین ڈفرینٹ اسٹیٹس آف دا ورلڈ یہ بھی گورنمنٹ ہی کا کام ہے. سوورینٹی جو ہے ایک جو انڈیپینڈنٹ کنٹری ہے اس کے پاس خود مختاری کا بھی رائٹ ہوتا ہے. جس طرح ہم پڑھتے ہیں کہ ان پاکستان فار ایگزامپل سوورینٹی بلانگ ٹو اللہ, الٹیمیٹ ہم نے دیکھا کہ سوورینٹی بلانگس ٹو اللہ, اللہ از سپریم, اور ہم جو ہے اس کے آرڈرز کو فالو کریں گے بیکاز ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ اسلامک ہے, تو ہمیں اسلام ہی کو لے کر چلنا ہے. تو سوورینٹی جو ہے خود مختاری ہے. اور ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ اسٹیٹ کی سطح پر اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی ایکسٹرنل ایگریشن آتا ہے, آپ کی اسٹیٹ کو کہیں سے کوئی تھریٹ ہوتا ہے, تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہماری سوورینٹی کو چیلنج کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, سوورینٹی کو چیلنج کیا جا رہا ہے, تو ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے بیکاز ہماری اپنی اسٹیٹ ہے, ہم نے اپنی اسٹیٹ کو خود لے کر چل رہے ہیں, خود رن کرنا ہے اپنی اسٹیٹ کی پولیٹیکل مشینری کو. اوکے ویورز, سو سوورینٹی آپ کے پاس 2 ٹائپس کی ہوتی ہے. فرسٹ آپ کے پاس جو ہے وہ ایکسٹرنل سوورینٹی ہے جس کو ہم کہتے ہیں آؤٹ سائڈ اسٹیٹ, اور سیکنڈ از انٹرنل سوورینٹی جس کو کہتے ہیں ان سائڈ اسٹیٹ. ٹھیک ہے, ایکسٹرنل سوورینٹی مینس کہ آپ کی اسٹیٹ جو ہے وہ خود مختار ہے, آپ سوورن ہیں اپنے ڈیسیژن میکنگ پروسیس میں, آپ اپنے ڈیسیژنس کو لے سکتے ہیں, اور اگر کوئی باہر سے آپ کو تھریٹ ہے تو آپ اس کو کنٹین کر سکتے ہیں, اس کو روک سکتے ہیں بیکاز آپ کے پاس یہ رائٹ ہے. اگر آپ کے اوپر کوئی جو ہے پریشر ڈالنے کی کوشش کرتا ہے کسی اسٹیٹ پر, باہر سے کوئی اسٹیٹ آپ کی اسٹیٹ پر, تو ڈیفینیٹلی آپ اس کو جو ہے ایٹ دا سیم ٹائم آپ اسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں آپ کی ڈکٹیشنس نہیں چاہیے, ہمارا اپنا پولیٹیکل سسٹم ہے, ہم اس کے تھرو ہی جو ہے ڈفرینٹ ڈیسیجنز لیتے ہیں اور ہم اس کو جو ہے وہ چلاتے ہیں اپنی اسٹیٹ کو اپنی وشز کے مطابق. ہم آپ سے ڈکٹیشن نہیں لے سکتے. لیکن انٹرنل سوورینٹی کا جہاں تک تعلق ہے جو کہ اسٹیٹ کے اندر جو آپ کی ریوالو کر رہی ہوتی ہے, دیکھیے اس کے لیے آپ کے پاس ایک چارٹ ہے. فار ایگزامپل آرگنز آف دا اسٹیٹ ہیں جس میں آپ کے پاس جو ہے وہ ڈفرینٹ اسٹیٹس کے ادارے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جس میں آپ کے پاس جو ہے وہ گورنمنٹ بھی ہے, پاپولیشن ہے, ٹیریٹری سوورینٹی. پھر آپ آ جائیں تو آپ کے پاس جو ہے وہ 3 بیسک آرگنز جو ہیں دیٹ آر, آپ کے پاس جوڈیشری ہے, یو ہیو دی پارلیمنٹ, جوڈیشری, پارلیمنٹ اینڈ ایگزیکٹو پاورز ہوتی ہیں. تو جتنے بھی ادارے اسٹیٹ کے ہیں وہ اپنے اپنے جو ہیں ان کے پاس ایک لمیٹیشنز ہیں جن کے اکارڈنگ وہ جو ہے وہ رن کر رہے ہوتے ہیں. تو ہمارا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی ادارے ہیں اسٹیٹ کے, ان اداروں کے پاس اپنی اپنی سوورن پاورز ہیں. ٹھیک ہے, وہ سارے خود مختار ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ لا ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ پولیس ڈپارٹمنٹ کو ڈکٹیٹ کرے اور کہے بھائی جس طرح ہم کہتے ہیں آپ اس طرح کریں, یا پولیس ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ لا ڈپارٹمنٹ کو کہہ رہا ہوتا ہے, جوڈیشری کو, سپریم کورٹ کو, بھائی جس طرح ہم کہیں گے اس طرح آپ چلیں گے. نہیں, چاہے وہ سپریم کورٹ ہے, چاہے وہ آپ کے پولیس ڈپارٹمنٹ ہے, آپ کا سول ڈیفنس ہے, آپ کی سیکیورٹی کے ادارے ہیں, یا آپ کی پارلیمنٹ ہے, مینس کہ جتنے بھی یہ ادارے ہیں, انسٹیٹیوشنز ہیں, سو دے ورک اکارڈنگ ٹو دیئر اون پیٹرن. ان کا جو اپنا ایک پیٹرن ہے جو کانسٹیٹیوشن کو فالو کرتے ہوئے اور اپنے سوورن رائٹس کو استعمال کرتے ہوئے وہ اپنے اپنی ڈیوٹیز جو ہے وہ وہاں پر سر انجام دیتے ہیں. تو مینس کہ انٹرنل سوورنٹی ان سائڈ دا اسٹیٹ, ایکسٹرنل سوورنٹی آؤٹ سائڈ دا اسٹیٹ, اس کو ہم اس طریقے سے جو ہے وہ یوز کرتے ہیں. دین ویورز, ہم مزید اس کو اگر اسٹڈی کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سوسائٹی اسٹیٹ میں بیسکلی جو ریلیشن ہے وہ کیا ہے. سو ہم یہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ ہیز نو پاور ٹو انفورس لاز اینڈ سوسائٹی ہیز نو پاور ٹو انفورس لاز. بالکل ایسا ہی ہے. اسٹیٹ کے پاس یہ اتھارٹی ہوتی ہے کہ وہ اپنی گورنمنٹ کے ذریعے جو ہے وہ لا بناتی ہے اور لا کو بنانے کے بعد اس کو جو ہے انفورس کرتی ہے. لیکن سوسائٹی کے پاس یہ پاور نہیں ہے, عام ایک فرد واحد کے پاس یہ پاور نہیں ہے کہ وہ خود سے لاز بنائے اور خود سے اس کو امپلیمنٹ کر دے. دین اسٹیٹ جو ہے وہ ایک پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے. سوسائٹی آن دا ادر سائڈ از اے سوشل آرگنائزیشن, مینس کہ پولیٹیکل آرگنائزیشن
ظاہری بات ہے آپ کے پاس ڈفرینٹ جو ادارے ہوتے ہیں اس میں سیاسی شخصیات جو ہیں وہ اسٹیٹ کو لے کر چل رہی ہوتی ہیں. پارلیمنٹ جو ہے وہ اٹ از اے پولیٹیکل آرگنائزیشن جو کہ ڈے ٹو ڈے پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو مانیٹر کرتی ہے. اور پارلیمنٹ جو وہ لاز بناتی ہے فار دا اسٹیٹ اینڈ سوسائٹی. لیکن سوسائٹی جو ہے وہ لا نہیں بناتی کبھی بھی. ایک فرد واحد جو ہے وہ لا نہیں بنائے گا، نہ اس کو امپلیمنٹ کرے گا. یہ گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے. جو پولیٹیکل آرگنائزیشنز ہیں وہ انہیں کا کام ہے کہ وہ اسٹیٹ کے لیے کام کریں. دین اسٹیٹ کی جو ہے ایک فکس ٹیریٹری ہوتی ہے، لیکن سوسائٹی ہیز نو فکس ٹیریٹری. یہ آپ سے ابھی سلائڈس میں ڈسکس ہو چکا ہے کہ اسٹیٹ جو ہے اس کی ایک ڈیفائن ٹیریٹری ہے. ٹھیک ہے، اسٹیٹ شوڈ ہیو اے ڈیفینیٹ ٹیریٹری. اس کے پاس ایک پراپر ٹیریٹری ہوتی ہے. لیکن سوسائٹی کے پاس کوئی ٹیریٹری ایز سچ اس کا کانسیپٹ نہیں ہوتا، بیکاز سوسائٹی جو ہے، لوگ جو ہیں، کمیونٹی جو ہیں، وہ وداؤٹ دی کانسیپٹ اسٹیٹ بھی جو ہے وہ رہ رہی ہیں فرام دا لاسٹ مینی ڈیکیڈس. سو دیز آر سم آف دا مین بیسکلی ڈفرینسز. دین آپ کے پاس کچھ ڈفرینسز ہیں اور ان کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے کہ اسٹیٹ اور گورنمنٹ میں اب کیا ڈفرینس ہے. بیسکلی دیکھیے، اسٹیٹ کے پاس جو ہے ایلیمنٹس آف اسٹیٹ ہیں، پاپولیشن، ٹیریٹری، گورنمنٹ سوورینٹی. لیکن گورنمنٹ جو ہے از دا پارٹ آف دی اسٹیٹ، رائٹ. اسٹیٹ کے پاس 4 ایلیمنٹس ہیں اور گورنمنٹ از ون آف دی ایلیمنٹ آف دا اسٹیٹ. دین اسٹیٹ ہیونگ دا اوریجنل پاور. اسٹیٹ کے پاس ہمیشہ اوریجنل پاور لائی کرے گی. آن دی ادر سائڈ گورنمنٹ لیول کو اسٹڈی کیا جائے تو پاور آف دا گورنمنٹ آر ڈیرائیو فرام دا اسٹیٹ. ظاہری بات ہے اگر آپ کی اسٹیٹ پاورفل ہے، آپ کی اسٹیٹ جو ہے وہ ایکٹیو ہے فزیکلی مینٹلی طور پہ، تو آپ کی گورنمنٹ کو بہت سہارا ملتا ہے اس سے. اب فار ایگزامپل اس پوائنٹ کو کلیئر کرنے کے لیے کہ آپ کی جو اسٹیٹ ہے وہ بہت بڑی اسٹیٹ ہے، آپ کے پاس ایک بہت بڑا ایریا ہے اور آپ کے پاس سوسائٹی بھی بہت بڑی ہے. جس طرح کمیونسٹ ریپبلک آف چائنا کو دیکھ لیجئے، بہت بڑا ایک اس کے پاس ماس لینڈ ہے، بہت بڑا ایریا ہے اور اس کے بعد پاپولیشن بھی بہت زیادہ ہے. تو یہ چیزیں، یہ ایلیمنٹس جو ہیں، یہ ملا کر جو ہے آپ کی گورنمنٹ کو اتنا پاورفل بنا دیتی ہیں کہ اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کی جو پاور ہے وہ اسٹیٹ سے ہی ہے. اگر اسٹیٹ پاورفل ہے تو گورنمنٹ بھی پاورفل ہوگی. آپ کی اسٹیٹ ویک ہے، فار ایگزامپل اسٹیٹ کی ٹیریٹریز ویک ہیں، اسٹیٹ کے پاس کوئی ادارے نہیں ہیں، تو پھر گورنمنٹ کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کی اسٹیٹ پاورفل ہے دین آپ کی جو گورنمنٹ ہے وہ بھی پاورفل ہوگی. اسٹیٹ از پرماننٹ اینڈ کنٹینیوز فار ایور while government is temporary, it may come and go. Definitely state جو ہے ایک پاورفل آپ کے پاس جو ہے وہ ایلیمنٹ ہے اور اسٹیٹ ہمیشہ رہنے والی ہے، پرماننٹ ہے. لیکن سوسائٹی جو گورنمنٹ ہے، گورنمنٹ کا ریول بھی ہوتا ہے، ڈپارچر بھی ہوتا ہے. بہت سی گورنمنٹ جو ہیں تھرو الیکشنز وہ آتی ہیں گورنمنٹ کر کے آفٹر 4 or 5 years، اس کے بعد دے ڈپارٹ فائنلی. لیکن اسٹیٹ جو ہے وہیں پر رہتا ہے، اسٹیٹ کہیں نہیں جاتا، رائٹ. دین گورنمنٹ از کنکریٹ اینڈ از ویزیبل. بالکل ایسا ہی ہے کہ گورنمنٹ جو ہے ہمیشہ نظر آتی ہے، ایک کنکریٹ فارم ہوتی ہے اور وہ ویزیبل بھی ہوتی ہے. لیکن اسٹیٹ جو ہے وہ کنکریٹ اس حوالے سے نہیں ہے کیونکہ اسٹیٹ کا جو کانسیپٹ ہے وہ بہت سی سوسائٹیز کے پاس نہیں ہوتا. تو اس حوالے سے ہم کہتے ہیں کہ گورنمنٹ تو نظر آنے والی چیز ہے لیکن اسٹیٹ سم ٹائم جو ہے وہ انویزیبل ہو جاتا ہے، اسٹیٹ ایبسنٹ ہو جاتا ہے. سو آئی ہوپ ڈیئر ویورز آج کا لیکچر آپ کے لیے بہت بینیفیشل ہوگا، اور اس سے ریلیٹڈ اگر آپ کے پاس کوئی کویشچنس ہوں، آپ کو کہیں پہ کوئی ایشو ہو، سو آپ میرے چینل m.abdullah education official آن یوٹیوب آپ جا کر وہاں سبسکرائب کر لیجئے. بیل آئیکن پر پریس کرنا نہ بھولیے گا. لائک اینڈ شیئر کیجئے میری ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئی ہیں، اور اگر آپ ان سے ریلیٹڈ کویشچنس کرنا چاہتے ہیں سو آپ کمنٹ باکس میں جا کر یوٹیوب پہ وہاں کویشچن جو ہے مجھ سے کر سکتے ہیں، اینڈ آئی ول بی پلیز ٹو آنسر یور کویشچنس. انٹل نیکسٹ ٹائم اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ.